धमाका खेज मोड़ था जिसने पूरी कहानी की सीमत ही बदल दी और ये वाज़ह कर दिया कि मनसा बज़ाहिर कमज़ोर होने के बावजूद जहानत और चालाकी में किसी से पीछे भी नहीं। रायमा की शख्सियत भी कम पेचीदा नहीं। 50 लाख रुपए की डील इसकी स्याह हकीकतों पर रोशनी डालती है और जाहिर करती है कि वो सिर्फ एक मोहरा नहीं बल्कि एक ऐसे खेल का हिस्सादार है जिसके कई खुफिया पहलू हो सकते हैं। दोस्तों, ज़रियान की धमकियां सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि इसके बेरहम इरादों की झलक भी देते हैं और वो आदिल की नौकरी, कैरियर और ज़िंदगी तबाह करने की बात ऐसी संजीदगी से करता है कि नाज़रीन को यकीन होने लगता है कि वो ऐसा कर भी सकता है। और ये कशमकश, ये ताकत की रस्सी, ये बाहमी बदगुमानियाँ, इनके दरमियान फंसे किरदारों के खौफ, ये सब मिलकर कहानी को एक ऐसे मुकाम पर ले आते हैं जहां अगला लम्हा गैर मुतवक्का है। दोस्तों, यही वो तनाव है जो देखने वालों को नेक्स्ट एपिसोड पर मजबूर करता है और यह एहसास देता है कि असल तूफान अभी शुरू हुआ। फ्रेंड्स, इस एपिसोड में एक नई शिद्दत के साथ आगे बढ़ती है। हर मंजर में एक नया राज खुलता है, हर किरदार एक नए इम्तिहान से गुजरता है और सबसे बढ़कर सच और झूठ की जंग इतनी उलझ जाती है कि देखने वाले फैसला नहीं कर पाते कि कौन किसका साथ दे रहा है। इस एपिसोड का मरकजी मौजू ताकत का गलत इस्तेमाल, बेखौफ बदअनवानी, औरतों की जद्दोजहद और सच बोलने वालों को खामोश करने की कोशिश है। दोस्तों, ज़रियान की एक मामूली सी लगने वाली कॉल से होती है, लेकिन यही कॉल आने वाली तबाही की बुनियाद बनती है। वो ऑफिस में तबीयत खराब होने का बहाना करता है, मगर असल मसला ये है कि इसे 50 लाख रुपए नगद चाहिए होते हैं। नगद रकम की ये अचानक तलब बताती है कि ज़रियान एक ऐसा शख्स है जो अपने मफाद के लिए कानून, निज़ाम और इदारे सब को पैरों तले रोन सकता है। और इसका ये भी कहना है कि मनी ट्रेल भी नजर नहीं आनी चाहिए। इस बात का एतराफ़ है कि वो खुलेआम गैर कानूनी कामों में मुलव्वस है और इसी किसी का डर भी नहीं। दोस्तों, दफ्तर का अमला वाज़ह तौर पर खौफजदा है। इनके चेहरों के तासरात बताते हैं कि वो इस गंदे खेल का हिस्सा तो हैं मगर दिल से इसे नफरत भी करते हैं। सब जानते हैं कि ज़रियान के फैसलों में इखलाकियात नाम की कोई चीज़ नहीं रही। इसकी ताकत में एक ऐसी सख्ती और बेरहमी है जो हर अहलकार के दिल में खौफ पैदा कर देती है। दोस्तों, इसी दौरान कहानी का रुख यकदम बदलता है जब रायमा अपनी ज़िंदगी की सबसे मुश्किल और तकलीफदा तजर्बे का जिक्र करती है। वो बताती है कि बरसों पहले ज़रियान ने इसके साथ जुल्म किया, इसकी मासूमियत को तोड़ा और आज तक वो इंसाफ की मुंतज़िर है। रामा के आंसू, लरसती आवाज़ और टूटते हुए एतमाद ने देखने वालों का दिल हिलाकर रख दिया। इसका कहना है कि मैं 8 साल से इस दिन की दुआ करती रही। एक ऐसी औरत की अज़ियत को बयान करता है जो हर रोज़ अपने दुख को सीने में छुपाकर जीती है। आदिल कानूनी तौर पर मजबूत हिकमत अमली पेश करता है मगर मनसा और बेनिश के पास मीडिया का रास्ता है। अदालत में बयान देना आसान है मगर दुनिया के सामने अपनी कहानी रख देना बहुत मुश्किल। मनसा का कहना दुरुस्त है, दुनिया के सामने खड़े होना सबसे बड़ा इम्तिहान होता है। सच बोलने वाली औरत हमेशा खतरे में रहती है, खास तौर पर जब सामने जैसा जालिम और ताकतवर शख्स हो। दोस्तों, कहानी मजीद पेचीदा तब होती है जब सना ये इंकशाफ करती है कि अली ने ज़रियान की कंपनी में वही ओहदा संभाल लिया जो पहले मनसा के पास था। ये खबर बिजली बनकर गिरती है। मनसा का दिल टूट जाता है। इसे लगता है कि अली ने इसे धोखा दिया। इस लम्हे पूरी कहानी उलटती हुई महसूस होती है। सुनने वाले ये भी सोचने लगते हैं कि शायद अली दोहरा खेल खेल रहा है। दूसरी तरफ रायमा और मनसा की वीडियोस तैयार हैं। इन वीडियोस का मकसद सच की दुनिया को सामने लाना है मगर खतरा यह है कि ज़रियान का मीडिया नेटवर्क बहुत ताकतवर है। वो लम्हा जब मनसा हिचकिचाती है और कहती है कि इसे अच्छा एहसास नहीं हो रहा, कहानी में एक पूरी सरार कैफियत पैदा कर देता है, जैसे किसी बड़ी गलती का एहसास पहले ही हो चुका हो। दोस्तों, फिर अचानक वो धमाका खेज वाक़या सामने आता है। रायमा का जाली बयान। रायमा एक नई वीडियो में कहती है कि आदिल, मनसा और बेनिश ने इसे 1 लाख रुपए देकर बयान दिलवाया। ये इंकशाफ ऐसा झटका है जो कहानी की बुनियाद हिला देता है। एक लम्हे में सच मशकूक हो जाता है और झूठ सच के करीब महसूस होने लगता है। ज़रियान का मीडिया जाल अपना काम कर दिखाता है।
وہی رحمہ جس کی تکلیف نے سننے والوں کو رلا دیا تھا اب کسی سازش کا حصہ لگنے لگتی ہے۔ یہ سین دراصل حقیقت کی سب سے تلخ تصویر دکھاتا ہے۔ سچ بولنے والوں کو خرید لیا جاتا ہے، ڈرایا جاتا ہے یا استعمال کیا جاتا ہے۔ عام آدمی کے لیے فرق کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ سچ ہے اور کون جھوٹ، یہی زریان جیسے طاقتور لوگوں کا اصل ہتھیار ہوتا ہے۔ اس کے بعد کہانی ایک اور جذباتی موڑ لیتی ہے۔ منسا کے دل میں علی کے لیے شک مزید بڑھ جاتا ہے، مگر علی وضاحت کرتا ہے کہ وہ منسا کے قریب رہنے کے لیے وہاں آیا تاکہ زریان کے بچھائے گئے جال کا پتہ لگا سکے۔ اس کی آواز میں سچائی ہے، مگر منسا کے دل میں اب بھی خوف بھرا ہوا ہے، اور یہ خوف بے وجہ نہیں۔ کہانی جس طرح دشمنوں اور دوستوں کو بدل رہی ہے، اس میں کسی پر بھروسہ کرنا آسان نہیں رہتا۔ فرینڈز، اس ایپیسوڈ میں سب سے زیادہ شدت رکھتے ہیں شفیق کا کردار، جو اب تک ہمدرد دکھائی دیتا ہے، مشکوک ہونے لگتا ہے۔ زریان کے سارے منصوبے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں اور اس کا ہر وار پچھلے سے زیادہ خطرناک۔ منسا کی ویڈیو ابھی جاری نہیں ہوئی، رحمہ غائب ہے، فون بند، پروفائل ختم، جیسے پوری دنیا اچانک بدل گئی ہو۔ آخری جملے کہانی کو نئی راہ دکھاتے ہیں، جب عادل کہتا ہے کہ زریان جیسے لوگ قسمت کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑے جا سکتے، تو واضح ہو جاتا ہے کہ اصل جنگ اب شروع ہونے والی ہے۔ منسا، عادل اور بینش کے پاس اب صرف ایک ہی راستہ ہے، سچ کو مضبوط کرنا اور زریان کے جال کو بے نقاب کرنا۔ یہ ایپیسوڈ جذبات، خوف، سیاست، بے رحمی، دھوکہ اور ہمت کا مکمل مجموعہ ہے۔ کردار ٹوٹے بھی، جڑے بھی اور ایک دوسرے سے دور بھی ہوئے۔ سچ کمزور پڑا، جھوٹ طاقتور بنا، مگر امید پھر بھی باقی ہے۔ ایپیسوڈ کا ہر منظر حقیقت کی دنیا کو قریب لاتا ہے، خاص طور پر وہ اسے جہاں میڈیا کا کردار بھی دکھایا گیا۔ یہ بہترین سنسنی خیز اور جذباتی ایپیسوڈ ہے۔ یہ واضح ہے کہ آنے والی ایپیسوڈز میں کہانی اپنی بلند ترین شدت تک پہنچنے والی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کا سب سے پہلا سبق طاقت کے غلط استعمال کے بارے میں ہے، جو ہمیں زریان کے کردار سے ملتا ہے۔ زریان ایک ایسا شخص ہے جو دولت، عہدے اور اثر و رسوخ کی وجہ سے یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ قانون اس کے لیے نہیں بنا۔ اس کا 50 لاکھ روپے نقد مانگنا، منی ٹریل نہ دینا، جھوٹ بیانات خریدنا اور لوگوں کو دھمکی دینا اس بات کو واضح مثال ہے کہ جب طاقت کا استعمال اخلاق کے بغیر ہو تو معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے۔ اور یہاں ہم سیکھتے ہیں کہ طاقت کا اصل مقصد لوگوں کی مدد کرنا ہے، نہ کہ ان پر ظلم کرنا۔ دوستو، عادل کا کردار ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مشکل حالات میں بھی ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ وہ مسلسل دباؤ، دھمکیوں اور سازشوں کے باوجود حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کی ثابت قدمی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ سچ اور انصاف کی راہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، مگر استقامت انسان کو مضبوط بنا دیتی ہے۔ منسا کا کردار سب سے زیادہ حقیقت پسندانہ ہے۔ وہ ایک پیشہ ور عورت کے ہونے کے ساتھ جذباتی، خوفزدہ اور ذمہ دار بھی ہے۔ وہ سکھاتی ہے کہ سچ کا ساتھ دینا آسان نہیں ہوتا، دنیا کے سامنے کھڑا ہونا عدالت میں کھڑے ہونے سے کہیں زیادہ مشکل۔ منسا یہ بھی دکھاتی ہے کہ شک، خوف اور دھوکے کے باوجود اگر نیت صاف ہو تو انسان صحیح راستے پر واپس آ سکتا ہے۔ دوستو، رحمہ سے بڑا سبق ملتا ہے کہ انسان کبھی بھی خوف یا لالچ کے ہاتھوں اپنی سچائی نہیں بیچتا۔ اس کا پہلے والا سچ دل کو ہلا دیتا ہے، مگر بعد میں اس کے بدلتے ہوئے بیان سے یہ سبق ملتا ہے کہ کمزور لمحے میں غلط فیصلہ پوری زندگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ رحمہ کے انجام سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جھوٹ پر دیر تک چھپا نہیں رہتا۔ بینش اور منیشا کی باتوں سے ہم سیکھتے ہیں کہ کبھی بھی کسی معاملے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔ سوشل میڈیا پر کچھ ڈالنے سے پہلے 100 بار سوچنا چاہیے، کیونکہ وہاں ایک غلط قدم نہ صرف کیس کے بلکہ کسی کی پوری زندگی تباہ کر سکتا ہے۔ علی سے یہ سبق ملتا ہے کہ قربانی ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، کبھی کبھی سچائی کے راستے میں لوگوں کا اعتماد بھی کھونا پڑتا ہے، مگر نیت صاف ہو تو آخرکار سچ سامنے آ ہی جاتا ہے۔ دوستو، آخر میں یہ ویڈیو سکھاتی ہے کہ سچ ہمیشہ مشکل ہوتا ہے مگر مضبوط بھی ہوتا ہے۔ جھوٹ وقتی جیت سکتا ہے مگر سچ ہمیشہ دیر پا ہوتا ہے۔ جی تو فرینڈز، یہ تھا آج کا ریویو۔ پھر ملتے ہیں لیٹسٹ ویڈیو میں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی عدن کو سپورٹ کرنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔
गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू द न्यू वीडियो। तो दोस्तों, ये कहानी दो खानदानों के बीच एक बड़ी जंग के बारे में है। आज की वीडियो में हम आपके साथ दिल दहला देने वाली स्टोरी डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें और फिर फैसला करें कि ये वीडियो देखनी चाहिए भी थी या नहीं। दोस्तों, ये कहानी ताकत, सियासत, धोखे और इंसानी फितरत के अंधे गोशों का ऐसा इम्तजाज है जो देखने वालों को अपनी तरफ खींचता है। कहानी के शुरू में आदिल जो एक कमजोर लेकिन असूलों पर कायम किरदार के तौर पर सामने आता है। अब मुखालफों की जाल को समझने लगा है और इसे अंदाजा हो रहा है कि गरचा वो मुकम्मल कामयाबी की जमानत नहीं दे सकता, मगर इसके हार के इम्कानात खतरनाक हद तक कम होते जा रहे हैं। दूसरी तरफ ज़रियान है, एक ऐसा शख्स जिसकी ताकत इसके अल्फाज से भी झलकती है। इसकी हर हरकत सोचे समझे मंसूबे का हिस्सा है और जब वो गुस्से में ऐलान करता है कि वो सबके लिए ड्यूल है तो इसके लहजे में एक ऐसा यकीन होता है जो एक बड़े खतरे की निशानदही करता है। फ्रेंड्स, मनसा की जानिब से अपने साबिक शोहर को ऑफिस में प्लॉट करना एक ऐसा धमाका खेज मोड़ था जिसने पूरी कहानी की सीमत ही बदल दी और ये वाज़ह कर दिया कि मनसा बज़ाहिर कमजोर होने के बावजूद जहानत और चालाकी में किसी से पीछे भी नहीं। रायमा की शख्सियत भी कम पेचीदा नहीं। 50 लाख रुपए की डील इसकी स्याह हकीकतों पर रोशनी डालती है और जाहिर करती है कि वो सिर्फ एक मोहरा नहीं बल्कि एक ऐसे खेल का हिस्सादार है जिसके कई खुफिया पहलू हो सकते हैं। दोस्तों, ज़रियान की धमकियां सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि इसके बेरहम इरादों की झलक भी देते हैं और वो आदिल की नौकरी, कैरियर और ज़िंदगी तबाह करने की बात ऐसी संजीदगी से करता है कि नाज़रीन को यकीन होने लगता है कि वो ऐसा कर भी सकता है। और ये कशमकश, ये ताकत की रस्सी, ये बाहमी बदगुमानियाँ, इनके दरमियान फंसे किरदारों के खौफ, ये सब मिलकर कहानी को एक ऐसे मुकाम पर ले आते हैं जहां अगला लम्हा गैर मुतवक्का है। दोस्तों, यही वो तनाव है जो देखने वालों को नेक्स्ट एपिसोड पर मजबूर करता है और यह एहसास देता है कि असल तूफान अभी शुरू हुआ। फ्रेंड्स, इस एपिसोड में एक नई शिद्दत के साथ आगे बढ़ती है। हर मंजर में एक नया राज खुलता है, हर किरदार एक नए इम्तिहान से गुजरता है और सबसे बढ़कर सच और झूठ की जंग इतनी उलझ जाती है कि देखने वाले फैसला नहीं कर पाते कि कौन किसका साथ दे रहा है। इस एपिसोड का मरकजी मौजू ताकत का गलत इस्तेमाल, बेखौफ बदअनवानी, औरतों की जद्दोजहद और सच बोलने वालों को खामोश करने की कोशिश है। दोस्तों, ज़रियान की एक मामूली सी लगने वाली कॉल से होती है, लेकिन यही कॉल आने वाली तबाही की बुनियाद बनती है। वो ऑफिस में तबीयत खराब होने का बहाना करता है, मगर असल मसला ये है कि इसे 50 लाख रुपए नकद चाहिए होते हैं। नकद रकम की ये अचानक तलब बताती है कि ज़रियान एक ऐसा शख्स है जो अपने मफाद के लिए कानून, निज़ाम और इदारे सबको पैरों तले रोन सकता है। और इसका ये भी कहना है कि मनी ट्रेल भी नजर नहीं आनी चाहिए। इस बात का एतराफ़ है कि वो खुलेआम गैर कानूनी कामों में मुलव्वस है और इसी किसी का डर भी नहीं। दोस्तों, दफ्तर का अमला वाज़ह तौर पर खौफजदा है। इनके चेहरों के तासरात बताते हैं कि वो इस गंदे खेल का हिस्सा तो हैं मगर दिल से इसे नफरत भी करते हैं। सब जानते हैं कि ज़रियान के फैसलों में अखलाकियात नाम की कोई चीज़ नहीं रही। इसकी ताकत में एक ऐसी सख्ती और बेरहमी है जो हर अहलकार के दिल में खौफ पैदा कर देती है। दोस्तों, इसी दौरान कहानी का रुख यकदम बदलता है जब रायमा अपनी ज़िंदगी की सबसे मुश्किल और तकलीफदा तजर्बे का जिक्र करती है। वो बताती है कि बरसों पहले ज़रियान ने इसके साथ जुल्म किया, इसकी मासूमियत को तोड़ा और आज तक वो इंसाफ की मुंतज़िर है। रायमा के आंसू, लरसती आवाज़ और टूटते हुए एतमाद ने देखने वालों का दिल हिलाकर रख दिया। इसका कहना है कि मैं 8 साल से इस दिन की दुआ करती रही। एक ऐसी औरत की अजियत को बयान करता है जो हर रोज अपने दुख को सीने में छुपाकर जीती है। आदिल कानूनी तौर पर मजबूत हिकमत अमली पेश करता है, मगर मनसा और बेनिश के पास मीडिया का रास्ता है। अदालत में बयान देना आसान है मगर दुनिया के सामने अपनी कहानी रख देना बहुत मुश्किल। मिनसा का कहना दुरुस्त है, दुनिया के सामने खड़े होना सबसे बड़ा इम्तिहान होता है। सच बोलने वाली औरत हमेशा खतरे में रहती है, खास तौर पर जब सामने जैसा जालिम और ताकतवर शख्स हो। दोस्तों, कहानी मजीद पेचीदा तब होती है जब सना ये इंकशाफ करती है कि अली ने ज़रियान की कंपनी में वही ओहदा संभाल लिया जो पहले मनसा के पास था। ये खबर बिजली बनकर गिरती है। मनसा का दिल टूट जाता है। इसे लगता है कि अली ने इसे धोखा दिया। इस लम्हे पूरी कहानी उलटती हुई महसूस होती है। सुनने वाले ये भी सोचने लगते हैं कि शायद अली दोहरा खेल खेल रहा है। दूसरी तरफ रायमा और मनसा की वीडियोस तैयार हैं। इन वीडियोस का मकसद सच की दुनिया को सामने लाना है,
مگر خطرہ یہ ہے کہ زریان کا میڈیا نیٹ ورک بہت طاقتور ہے۔ وہ لمحہ جب منصا ہچکچاتی ہے اور کہتی ہے کہ اسے اچھا احساس نہیں ہو رہا، کہانی میں ایک پورے اسرار کیفیت پیدا کر دیتا ہے، جیسے کسی بڑی غلطی کا احساس پہلے ہی ہو چکا ہو۔ دوستو پھر اچانک وہ دھماکہ خیز واقعہ سامنے آتا ہے، رحمہ کا جعلی بیان۔ رحمہ ایک نئی ویڈیو میں کہتی ہے کہ عادل، منصا اور بینش نے اسے 1 لاکھ روپے دے کر بیان دلوایا۔ یہ انکشاف ایسا جھٹکا ہے جو کہانی کی بنیاد ہلا دیتا ہے۔ ایک لمحے میں سچ مشکوک ہو جاتا ہے اور جھوٹ سچ کے قریب محسوس ہونے لگتا ہے۔ زریان کا میڈیا جال اپنا کام کر دکھاتا ہے۔ وہی رحمہ جس کی تکلیف نے سننے والوں کو رلا دیا تھا، اب کسی سازش کا حصہ لگنے لگتی ہے۔ یہ سین دراصل حقیقت کی سب سے طلب تصویر دکھاتا ہے۔ سچ بولنے والوں کو خرید لیا جاتا ہے، ڈرایا جاتا ہے یا استعمال کیا جاتا ہے۔ عام آدمی کے لیے فرق کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ سچ ہے اور کون جھوٹ، یہی زریان جیسے طاقتور لوگوں کا اصل ہتھیار ہوتا ہے۔ اس کے بعد کہانی ایک اور جذباتی موڑ لیتی ہے۔ منصا کے دل میں علی کے لیے شک مزید بڑھ جاتا ہے، مگر علی وضاحت کرتا ہے کہ وہ منصا کے قریب رہنے کے لیے وہاں آیا تاکہ زریان کے بچھائے گئے جال کا پتہ لگا سکے۔ اس کی آواز میں سچائی ہے، مگر منصا کے دل میں اب بھی خوف بھرا ہوا ہے، اور یہ خوف بے وجہ نہیں۔ کہانی جس طرح دشمنوں اور دوستوں کو بدل رہی ہے، اس میں کسی پر بھروسہ کرنا آسان نہیں رہتا۔ فرینڈز، اس ایپیسوڈ میں سب سے زیادہ شدت رکھتے ہیں شفیق کا کردار، جو اب تک ہمدرد دکھائی دیتا ہے، مشکوک ہونے لگتا ہے۔ زریان کے سارے منصوبے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں اور اس کا ہر وار پچھلے سے زیادہ خطرناک۔ منصا کی ویڈیو ابھی جاری نہیں ہوئی، رحمہ غائب ہے، فون بند، پروفائل ختم، جیسے پوری دنیا اچانک بدل گئی ہو۔ آخری جملے کہانی کو نئی راہ دکھاتے ہیں، جب عادل کہتا ہے کہ زریان جیسے لوگ قسمت کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑے جا سکتے، تو واضح ہو جاتا ہے کہ اصل جنگ اب شروع ہونے والی ہے۔ منصا، عادل اور بینش کے پاس اب صرف ایک ہی راستہ ہے، سچ کو مضبوط کرنا اور زریان کے جال کو بے نقاب کرنا۔ یہ ایپیسوڈ جذبات، خوف، سیاست، بے رحمی، دھوکہ اور ہمت کا مکمل مجموعہ ہے۔ کردار ٹوٹے بھی، جڑے بھی اور ایک دوسرے سے دور بھی ہوئے۔ سچ کمزور پڑا، جھوٹ طاقتور بنا، مگر امید پھر بھی باقی ہے۔ ایپیسوڈ کا ہر منظر حقیقت کی دنیا کو قریب لاتا ہے، خاص طور پر وہ اسے جہاں میڈیا کا کردار بھی دکھایا گیا۔ یہ بہترین سنسنی خیز اور جذباتی ایپیسوڈ ہے۔ یہ واضح ہے کہ آنے والی ایپیسوڈز میں کہانی اپنی بلند ترین شدت تک پہنچنے والی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کا سب سے پہلا سبق طاقت کے غلط استعمال کے بارے میں ہے، جو ہمیں زریان کے کردار سے ملتا ہے۔ زریان ایک ایسا شخص ہے جو دولت، عہدے اور اثر رسوخ کی وجہ سے یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ قانون اس کے لیے نہیں بنا۔ اس کا 50 لاکھ روپے نقد مانگنا، منی ٹریل نہ دینا، جھوٹ بیانات خریدنا اور لوگوں کو دھمکی دینا اس بات کو واضح مثال ہے کہ جب طاقت کا استعمال اخلاق کے بغیر ہو تو معاشرت تباہ ہو جاتا ہے۔ اور یہاں ہم سیکھتے ہیں کہ طاقت کا اصل مقصد لوگوں کی مدد کرنا ہے، نہ کہ ان پر ظلم کرنا۔ دوستو، عادل کا کردار ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مشکل حالات میں بھی ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ وہ مسلسل دباؤ، دھمکیوں اور سازشوں کے باوجود حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کی ثابت قدمی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ سچ اور انصاف کی راہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، مگر استقامت انسان کو مضبوط بنا دیتی ہے۔ منصا کا کردار سب سے زیادہ حقیقت پسندانہ ہے۔ وہ ایک پیشہ ور عورت کے ہونے کے ساتھ جذباتی، خوفزدہ اور ذمہ دار بھی ہے۔ وہ سکھاتی ہے کہ سچ کا ساتھ دینا آسان نہیں ہوتا، دنیا کے سامنے کھڑا ہونا عدالت میں کھڑے ہونے سے کہیں زیادہ مشکل۔ منصا یہ بھی دکھاتی ہے کہ شک، خوف اور دھوکے کے باوجود اگر نیت صاف ہو تو انسان صحیح راستے پر واپس آ سکتا ہے۔ دوستو، رحمہ سے بڑا سبق ملتا ہے کہ انسان کبھی بھی خوف یا لالچ کے ہاتھوں اپنی سچائی نہیں بیچتا۔ اس کا پہلے والا سچ دل کو ہلا دیتا ہے، مگر بعد میں اس کے بدلتے ہوئے بیان سے یہ سبق ملتا ہے کہ کمزور لمحے میں غلط فیصلہ پوری زندگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ رحمہ کے نام سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جھوٹ پر دیر تک چھپا نہیں رہتا۔ بینش اور منیشا کی باتوں سے ہم سیکھتے ہیں کہ کبھی بھی کسی معاملے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔ سوشل میڈیا پر کچھ ڈالنے سے پہلے 100 بار سوچنا چاہیے، کیونکہ وہاں ایک غلط قدم نہ صرف کیس کے حل بلکہ کسی کی پوری زندگی تباہ کر سکتا ہے۔ علی سے یہ سبق ملتا ہے کہ قربانی ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، کبھی کبھی سچائی کے راستے میں لوگوں کا اعتماد بھی کھونا پڑتا ہے، مگر نیت صاف ہو تو آخرکار سچ سامنے آ ہی جاتا ہے۔ دوستو، آخر میں یہ ویڈیو سکھاتی ہے کہ سچ ہمیشہ مشکل ہوتا ہے مگر مضبوط بھی ہوتا ہے۔ جھوٹ وقتی
जीत सकता है, मगर सच हमेशा देर पा होता है। जी तो फ्रेंड्स, ये था आज का रिव्यू। फिर मिलते हैं लेटेस्ट वीडियो में। खुश रहें, खुशियां बांटें और अपने भाई अदन को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू द न्यू वीडियो। तो दोस्तों, ये कहानी दो खानदानों के बीच एक बड़ी जंग के बारे में है। आज की वीडियो में हम आपके साथ दिल दहला देने वाली स्टोरी डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें और फिर फैसला करें कि ये वीडियो देखनी चाहिए भी थी या नहीं। दोस्तों, ये कहानी ताकत, सियासत, धोखे और इंसानी फितरत के अंधे गोशों का ऐसा इम्तजाज है जो देखने वालों को अपनी तरफ खींचता है। कहानी के शुरू में आदिल, जो एक कमजोर लेकिन असूलों पर कायम किरदार के तौर पर सामने आता है, अब मुखालफों के जाल को समझने लगा है और इससे अंदाजा हो रहा है कि गरचा वो कम्मल कामयाबी की जमानत नहीं दे सकता, मगर इसके हार के इम्कानात खतरनाक हद तक कम होते जा रहे हैं। दूसरी तरफ जरियान है, एक ऐसा शख्स जिसकी ताकत इसके अल्फाज से भी झलकती है। इसकी हर हरकत सोचे समझे मंसूबे का हिस्सा है और जब वो गुस्से में ऐलान करता है कि वो सबके लिए ड्यूल है, तो इसके लहजे में एक ऐसा यकीन होता है जो एक बड़े खतरे की निशानदही करता है। फ्रेंड्स, मनसा की जानिब से अपने साबिक शोहर को ऑफिस में प्लॉट करना एक ऐसा धमाका खेज मोड़ था जिसने पूरी कहानी की सिमत ही बदल दी और ये वाज़ह कर दिया कि मनसा बज़ाहिर कमज़ोर होने के बावजूद जहानत और चालाकी में किसी से पीछे भी नहीं। रायमा की शख्सियत भी कम पेचीदा नहीं। 50 लाख रुपए की डील इसकी स्याह हकीकतों पर रोशनी डालती है और जाहिर करती है कि वो सिर्फ एक मोरा नहीं बल्कि एक ऐसे खेल का हिस्सादार है जिसके कई खुफिया पहलू हो सकते हैं। दोस्तों, जरियान की धमकियां सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि इसके बेरहम इरादों की झलक भी देते हैं और वो आदिल की नौकरी, कैरियर और ज़िंदगी तबाह करने की बात ऐसी संजीदगी से करता है कि नाज़रीन को यकीन होने लगता है कि वो ऐसा कर भी सकता है। और ये कशमकश, ये ताकत की रस्सी, ये बाहमी बदगुमानियाँ, इनके दरमियान फंसे किरदारों के खौफ, ये सब मिलकर कहानी को एक ऐसे मुकाम पर ले आते हैं जहां अगला लम्हा गैर मुतवक्का है। दोस्तों, यही वो तनाव है जो देखने वालों को नेक्स्ट एपिसोड पर मजबूर करता है और यह एहसास देता है कि असल तूफान अभी शुरू हुआ। फ्रेंड्स, इस एपिसोड में एक नई शिद्दत के साथ आगे बढ़ती है। हर मंजर में एक नया राज खुलता है, हर किरदार एक नए इम्तिहान से गुजरता है और सबसे बढ़कर सच और झूठ की जंग इतनी उलझ जाती है कि देखने वाले फैसला नहीं कर पाते कि कौन किसका साथ दे रहा है। इस एपिसोड का मरकजी मौजू ताकत का गलत इस्तेमाल, बेखौफ बदअनवानी, औरतों की जद्दोजहद और सच बोलने वालों को खामोश करने की कोशिश है। दोस्तों, जरियान की एक मामूली सी लगने वाली कॉल से होती है, लेकिन यही कॉल आने वाली तबाही की बुनियाद बनती है। वो ऑफिस में तबीयत खराब होने का बहाना करता है, मगर असल मसला ये है कि इसे 50 लाख रुपए नकद चाहिए होते हैं। नकद रकम की ये अचानक तलब बताती है कि जरियान एक ऐसा शख्स है जो अपने मफाद के लिए कानून, निज़ाम और इदारे सब को पैरों तले रोन सकता है और इसका ये भी कहना है कि मनी ट्रेल भी नजर नहीं आनी चाहिए। इस बात का एतराफ़ है कि वो खुलेआम गैर कानूनी कामों में मुलव्वस है और इसी किसी का डर भी नहीं। दोस्तों, दफ्तर का अमला वाज़ह तौर पर खौफजदा है। इनके चेहरों के तासरात बताते हैं कि वो इस गंदे खेल का हिस्सा तो हैं मगर दिल से इसे नफरत भी करते हैं। सब जानते हैं कि जरियान के फैसलों में अखलाकियात नाम की कोई चीज़ नहीं रही। इसकी ताकत में एक ऐसी सख्ती और बेरहमी है जो हर अहलकार के दिल में खौफ पैदा कर देती है। दोस्तों, इसी दौरान कहानी का रुख यकदम बदलता है जब रायमा अपनी ज़िंदगी की सबसे मुश्किल और तकलीफदा तजर्बे का जिक्र करती है। वो बताती है कि बरसों पहले जरियान ने इसके साथ जुल्म किया, इसकी मासूमियत को तोड़ा और आज तक वो इंसाफ की मुंतज़िर है। रामा के आंसू, लरसती आवाज़ और टूटते हुए एतमाद ने देखने वालों का दिल हिलाकर रख दिया। इसका कहना है कि मैं 8 साल से इस दिन की दुआ करती रही। एक ऐसी औरत की अज़ियत को बयान करता है जो हर रोज़ अपने दुख को सीने में छुपाकर जीती है। आदिल कानूनी तौर पर मजबूत हिकमत अमली पेश करता है, मगर मनसा और बेनिश के पास मीडिया का रास्ता है। अदालत में बयान देना आसान है, मगर दुनिया के सामने अपनी कहानी रख देना बहुत मुश्किल।
منسا کا کہنا درست ہے، دنیا کے سامنے کھڑے ہونا سب سے بڑا امتحان ہوتا ہے۔ سچ بولنے والی عورت ہمیشہ خطرے میں رہتی ہے، خاص طور پر جب سامنے جیسا ظالم اور طاقتور شخص ہو۔ دوستو، کہانی مزید پیچیدہ تب ہوتی ہے جب ثنا یہ انکشاف کرتی ہے کہ علی نے زریان کی کمپنی میں وہی عہدہ سنبھال لیا جو پہلے منسا کے پاس تھا۔ یہ خبر بجلی بن کر گرتی ہے، منسا کا دل ٹوٹ جاتا ہے، اسے لگتا ہے کہ علی نے اسے دھوکہ دیا۔ اس لمحے پوری کہانی الٹتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ سننے والے یہ بھی سوچنے لگتے ہیں کہ شاید علی دوہرا کھیل کھیل رہا ہے۔ دوسری طرف رائما اور منسا کی ویڈیوز تیار ہیں۔ ان ویڈیوز کا مقصد سچ کی دنیا کو سامنے لانا ہے، مگر خطرہ یہ ہے کہ زریان کا میڈیا نیٹ ورک بہت طاقتور ہے۔ وہ لمحہ جب منسا ہچکچاتی ہے اور کہتی ہے کہ اسے اچھا احساس نہیں ہو رہا، کہانی میں ایک پورے اسرار کیفیت پیدا کر دیتا ہے، جیسے کسی بڑی غلطی کا احساس پہلے ہی ہو چکا ہو۔ دوستو، پھر اچانک وہ دھماکہ خیز واقعہ سامنے آتا ہے۔ رائما کا جعلی بیان۔ رائما ایک نئی ویڈیو میں کہتی ہے کہ عادل، منسا اور بینش نے اسے 1 لاکھ روپے دے کر بیان دلوایا۔ یہ انکشاف ایسا جھٹکا ہے جو کہانی کی بنیاد ہلا دیتا ہے۔ ایک لمحے میں سچ مشکوک ہو جاتا ہے اور جھوٹ سچ کے قریب محسوس ہونے لگتا ہے۔ زریان کا میڈیا جال اپنا کام کر دکھاتا ہے۔ وہی رائما جس کی تکلیف نے سننے والوں کو رلا دیا تھا، اب کسی سازش کا حصہ لگنے لگتی ہے۔ یہ سین دراصل حقیقت کی سب سے تلخ تصویر دکھاتا ہے۔ سچ بولنے والوں کو خرید لیا جاتا ہے، ڈرایا جاتا ہے یا استعمال کیا جاتا ہے۔ عام آدمی کے لیے فرق کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ سچ ہے اور کون جھوٹ، یہی زریان جیسے طاقتور لوگوں کا اصل ہتھیار ہوتا ہے۔ اس کے بعد کہانی ایک اور جذباتی موڑ لیتی ہے۔ منسا کے دل میں علی کے لیے شک مزید بڑھ جاتا ہے، مگر علی وضاحت کرتا ہے کہ وہ منسا کے قریب رہنے کے لیے وہاں آیا تاکہ زریان کے بچھائے گئے جال کا پتہ لگا سکے۔ اس کی آواز میں سچائی ہے، مگر منسا کے دل میں اب بھی خوف بھرا ہوا ہے، اور یہ خوف بے وجہ نہیں۔ کہانی جس طرح دشمنوں اور دوستوں کو بدل رہی ہے، اس میں کسی پر بھروسہ کرنا آسان نہیں رہتا۔ فرینڈز، اس ایپیسوڈ میں سب سے زیادہ شدت رکھتے ہیں شفیق کا کردار، جو اب تک ہمدرد دکھائی دیتا ہے، مشکوک ہونے لگتا ہے۔ زریان کے سارے منصوبے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں اور اس کا ہر وار پچھلے سے زیادہ خطرناک۔ منسا کی ویڈیو ابھی جاری نہیں ہوئی، رائما غائب ہے، فون بند، پروفائل ختم، جیسے پوری دنیا اچانک بدل گئی ہو۔ آخری جملے کہانی کو نئی راہ دکھاتے ہیں، جب عادل کہتا ہے کہ زریان جیسے لوگ قسمت کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑے جا سکتے، تو واضح ہو جاتا ہے کہ اصل جنگ اب شروع ہونے والی ہے۔ منسا، عادل اور بینش کے پاس اب صرف ایک ہی راستہ ہے، سچ کو مضبوط کرنا اور زریان کے جال کو بے نقاب کرنا۔ یہ ایپیسوڈ جذبات، خوف، سیاست، بے رحمی، دھوکہ اور ہمت کا مکمل مجموعہ ہے۔ کردار ٹوٹے بھی، جڑے بھی اور ایک دوسرے سے دور بھی ہوئے۔ سچ کمزور پڑا، جھوٹ طاقتور بنا، مگر امید پھر بھی باقی ہے۔ ایپیسوڈ کا ہر منظر حقیقت کی دنیا کو قریب لاتا ہے، خاص طور پر وہ اسے جہاں میڈیا کا کردار بھی دکھایا گیا۔ یہ بہترین سنسنی خیز اور جذباتی ایپیسوڈ ہے۔ یہ واضح ہے کہ آنے والی ایپیسوڈز میں کہانی اپنی بلند ترین شدت تک پہنچنے والی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کا سب سے پہلا سبق طاقت کے غلط استعمال کے بارے میں ہے، جو ہمیں زریان کے کردار سے ملتا ہے۔ زریان ایک ایسا شخص ہے جو دولت، عہدے اور اثر رسوخ کی وجہ سے یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ قانون اس کے لیے نہیں بنا۔ اس کا 50 لاکھ روپے نقد مانگنا، منی ٹریل نہ دینا، جھوٹ بیانات خریدنا اور لوگوں کو دھمکی دینا اس بات کو واضح مثال ہے کہ جب طاقت کا استعمال اخلاق کے بغیر ہو تو معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے۔ اور یہاں ہم سیکھتے ہیں کہ طاقت کا اصل مقصد لوگوں کی مدد کرنا ہے، نہ کہ ان پر ظلم کرنا۔ دوستو، عادل کا کردار ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مشکل حالات میں بھی ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ وہ مسلسل دباؤ، دھمکیوں اور سازشوں کے باوجود حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کی ثابت قدمی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ سچ اور انصاف کی راہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، مگر استقامت انسان کو مضبوط بنا دیتی ہے۔ منسا کا کردار سب سے زیادہ حقیقت پسندانہ ہے۔ وہ ایک پیشہ ور عورت کے ہونے کے ساتھ جذباتی، خوفزدہ اور ذمہ دار بھی ہے۔ وہ سکھاتی ہے کہ سچ کا ساتھ دینا آسان نہیں ہوتا، دنیا کے سامنے کھڑا ہونا
عدالت میں کھڑے ہونے سے کہیں زیادہ مشکل۔ منسا یہ بھی دکھاتی ہے کہ شک، خوف اور دھوکے کے باوجود اگر نیت صاف ہو تو انسان صحیح راستے پر واپس آ سکتا ہے۔ دوستو، رحمہ سے بڑا سبق ملتا ہے کہ انسان کبھی بھی خوف یا لالچ کے ہاتھوں اپنی سچائی نہیں بیچتا۔ اس کا پہلے والا سچ دل کو ہلا دیتا ہے، مگر بعد میں اس کے بدلتے ہوئے بیان سے یہ سبق ملتا ہے کہ کمزور لمحے میں غلط فیصلہ پوری زندگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ رحمہ کے انجام سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جھوٹ پر دیر تک چھپا نہیں رہتا۔ بینیشا اور منیشا کی باتوں سے ہم سیکھتے ہیں کہ کبھی بھی کسی معاملے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔ سوشل میڈیا پر کچھ ڈالنے سے پہلے 100 بار سوچنا چاہیے، کیونکہ وہاں ایک غلط قدم نہ صرف کیس کے حل بلکہ کسی کی پوری زندگی تباہ کر سکتا ہے۔ علی سے یہ سبق ملتا ہے کہ قربانی ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، کبھی کبھی سچائی کے راستے میں لوگوں کا اعتماد بھی کھونا پڑتا ہے، مگر نیت صاف ہو تو آخرکار سچ سامنے آ ہی جاتا ہے۔ دوستو، آخر میں یہ ویڈیو سکھاتی ہے کہ سچ ہمیشہ مشکل ہوتا ہے مگر مضبوط بھی ہوتا ہے۔ جھوٹ وقتی جیت سکتا ہے مگر سچ ہمیشہ دیر پا ہوتا ہے۔ جی تو فرینڈز، یہ تھا آج کا ریویو۔ پھر ملتے ہیں لیٹسٹ ویڈیو میں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی عدنان کو سپورٹ کرنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔